अस्सलाम अलैकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। मैं भी बहुत खुश हूँ। आप भी खुश हैं, मुझे पता है आप खुश हैं। और आपकी तरफ से मैं खुद ही कह देता हूँ कि मैं खैरियत से। जब कहता हूँ ना आपका क्या हाल है, तो आपको खुद ही मैं कहता हूँ जी मैं ठीक हूँ। अच्छा जी, आज आपके सामने वीडियो हमने पेश की है। आप यकीन करें, आज इतना बड़ा जलसा था मौलाना फजल रहमान साहब का और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का इधर मालाकान डिवीज़न में। लेकिन मीडिया को सांप सूंघा हुआ था। मीडिया को इतनी सी झलक दिखा के फिर भाग जाते हैं। इतनी सी कोई ना मौलाना की तकरीर दिखाई, ना बिलावल भुट्टो की पूरी तकरीर दिखाई, बस ऐसे टोटे टोटे दिखा के ना। तो जबकि इमरान खान जब तकरीरें करता था तो वो देखते कहते थे हुण जी इमरान ਨੂੰ छींक आई है, तो हुण खांसी आई है, तो हुण ਉਹਨੂੰ मुराद सईद पानी दे रहे हैं, तो ਉਹਨੂੰ यार ये हद हो गई है। इतने डरपोक चैनल ये बने हुए हैं, तो आवाम के सामने कोई चीज़ ला ही नहीं रहे। आवाम के सामने कोई चीज़ नहीं ला रहे। लेकिन आवाम का अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि जब वो कोई एंकर जाता है ना बाज़ार में कि हाँ दसो जी चीनी किन्ने दी है, आटा किन्ने दा है, सब्ज़ी किन्ने दी है, टमाटर किन्ने दा है, अंडा किन्ने दा है, वो आप सुनी करें, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आवाम किस हद तक परेशान हो चुकी है। अवाम बल्कि नक्को नक हो चुकी है। नक्को नक का मतलब है नक तक पानी आ गया है, तो बस वो बिल्कुल बुरा हाल हो गया। उस तरह सारी महंगाई, कोई कोई चीज़ सस्ती नहीं हुई। इमरान खान ने 2018 में कहा था कि ऐ साडा साल बुरा है, 19 बड़ा ही चंगा होएगा। 19 जदों आया है तो कहते जी हुण असी जरा संभल गए हैं, 20 बड़ा ही मज़ेदार होएगा। तो हुण 20 गुजरा है तो कहते जी हुण 21 मज़ेदार होएगा। बस क्या करें जी, क्या करें। ये तिफल तसलियाँ हैं। एक नाअहल, नालायक और सेलेक्टेड। आपने आज सारी बातें सुन ली हैं मौलाना फजल रहमान साहब की, बिलावल भुट्टो जरदारी की। बड़ा दुबंग जलसा था, बहुत बड़ा जलसा था और बड़ी रैली थी और बड़े पुरजोश नारे थे कि सिलेक्टेड को भगाएंगे, ये राज ख़त्म करेंगे, ये हुकूमत ख़त्म करेंगे, गो न्याजी गो, मुग गया तेरा शो न्याजी शो। ये सारे बड़े ज़बरदस्त नारे आज लगे हैं, लेकिन उसकी जनाब किसी लोगों ने बताया नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा जी कि जितना कसूर इमरान खान का है डिलीवर ना करने में, हुकूमत की नाकामी में, आवाम को तकलीफ़ देने में, उतना ही सेलेक्टर का भी है। ये मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है। ठीक है, जबकि DGISPR ने कहा है कि हमें सियासत में मुलव्वस ना किया जाए और हमारा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई बैकडोर पॉलिसी नहीं है, इससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है जी, जलसा बहुत कामयाब था। और आज जो है ना वो कंवर जवेद बाजवा साहब की और इमरान खान की मुलाकात भी हुई है। तो आज यकीन करें, मुझे ये लगा है कि इमरान खान ने तस्वीर खिंचाने के लिए मसनूई हंसी हंसी है। ऐनक लगा के बैठा था। ऐनक पता है क्यों लगाता है? शर्मिंदा शर्मिंदा है ना। शर्मिंदा बंदा हो ना तो वो ऐनक लगा लेता है। ठीक है, शर्मिंदा शर्मिंदा है पूरी कौम से, पूरे DGISPR से, फौज से, हर तरफ से शर्मिंदा है। कुछ भी नहीं हो पा रहा उससे। बंदा कहता है ना कि थोड़ा बहुत काम हो जाए तो ठीक है। ये इसलिए काली ऐनक पहनता है क्योंकि ये शर्मिंदा है। और वो जब कैमरा उसके ऊपर, इमरान खान के ऊपर गया, ऐसे परेशान था। जब इमरान को पता चला कि कैमरा आया तो ऐसे थोड़ा सा वो हंस है, मसनूई हंसी हंस है। इसकी बॉडी लैंग्वेज से मुझे ये अंदाज़ा हो रहा है, मैं भी उधर गराई हाँ, मैनू पता है इमरान खान का कि जनाब वो परेशान है। परेशान इसलिए है कि उसे पता है कि PDM के जलसे इतने कामयाब हो रहे हैं, इतने ज़्यादा अवाम उसको गालियां दे रहे हैं। यार यार वैसे हद नहीं हो गई कसम खुदा की? ज़रा आप ठंडे दिल से सोचें कि ये तो चले जी TV चैनल वाले जलसे भी नहीं दिखा रहे। सेलेक्टेड सेलेक्टेड, नाअहल नाअहल, नालायक नालायक, इतनी आवाज़ें आ रही हैं, गो न्याजी गो, गो न्याजी गो, हर तरफ से, चारों तरफ से आवाज़ें आ रही हैं। तो
تو اس میں بندے کو شرمندہ بھی ہوتا ہے اور پریشان بھی ہوتا ہے، اور آج وہ شرمندہ بھی تھا اور پریشان بھی تھا۔ یہ دونوں چیزیں میں نے نوٹ کی ہیں آج اس کی۔ ابھی آپ کو بے شک ٹی وی چینل والے بتائیں گے، آپ دیکھ لینا کہ نیازی شرمندہ بھی ہے اور نیازی پریشان بھی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب جو دن قریب آ چکے ہیں، آج بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ عمران خان کے دن گنے جا چکے ہیں، دن گنے جا چکے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے بعد یہ عمران خان کا ایسی باتیں کرنا، اور یار مجھے بڑا ہی افسوس ہوتا ہے۔ آج تو شاید خاقان عباسی نے بھی دوبارہ کلاس لے لی ہے لندن میں بیٹھ کے، ٹھیک ہے؟ لندن میں بیٹھے ہیں، ان سے حامد میر نے انٹرویو کیا ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ یہ فوج کہتی ہے جی کہ ہم وہ مداخلت نہیں کرتے اور ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، تو اس کے بارے میں کیا ہے؟ تو اس نے کہا جی کہ کاش ایسا ہو، کاش ایسا ہو، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ آج بھی مجھے 3 MNA کے ٹیلی فون آئے ہیں کہ جی ہمارے اوپر دباؤ ہے کہ آپ استعفے نہ دیں۔ یہ انہوں نے کب کہا ہے؟ جب حامد میر نے اس کو فوج کے حوالے سے سوال کیا تو اس کے جواب میں شاید خاقان عباسی نے کہا کہ مجھے 3 MNA کے آج بھی ٹیلی فون آئے ہیں کہ سر ہمارے اوپر بڑا دباؤ ہے۔ تو پھر کدھر گئی پالیٹکس؟ پھر پالیٹکس ہماری کدھر جا رہی ہے؟ کدھر جا رہی ہے پالیٹکس؟ ویسے ایک حد ہوتی ہے، میں یہ آپ مان جائیں، یہ ایک حد ہوتی ہے کہ جب بندے کی ساری چیزیں برداشت سے باہر ہو جاتی ہیں اور وہ بندہ کہتا ہے تنگ آمد بجنگ آمد، کہ بس تنگ آ گئے تو جی جنگ ہی کرو، کوئی گل نہیں، آر یا پار، جو نعرہ سن رہے ہیں یہ بھی یہی ہے، اس کا مطلب بھی یہی ہے، تنگ آمد بجنگ آمد، اس کا مطلب بھی یہی ہے۔ تو بڑا زبردست جلسہ تھا، میڈیا نے جناب اس کی کوریج صحیح نہیں کی۔ ہم میڈیا والوں کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اتنے جو ہے نا وہ انڈر نہ لگیں، آپ صحیح باتیں بتائیں، ان کی فیور کی باتیں نہ بتائیں، لیکن صحیح باتیں تو بتائیں نا، صحیح باتیں تو بتائیں کہ کتنا بڑا جلسہ تھا، بتائیں۔ آپ ایسے جھلک سی دکھا کے چلے جاتے ہیں۔ جب مولانا فضل الرحمان صاحب تقریر کر رہے تھے لائیو، تو آپ یقین کریں جب میں نے سارے چینل دیکھے 1 سے لے کے 60 تک جتنے چینل تھے نا، تو کسی چینل پہ بھی، ایک چینل پہ ذرا سا ایسے میں نے دیکھا، وہ جیو تھا یا کون سا چینل تھا، انہوں نے 2 منٹ کی دکھائی ہے، باقی کسی چینل پہ نہیں آ رہا تھا، کسی چینل پہ نہیں آ رہا تھا۔ تو یہ جو ہے نا یہ بےایمانی ہے، یہ بےایمانی ہے کہ آپ حکومتی پالیسی اتنے زیادہ، پہلے تو یہ ہوتا تھا، آپ کو پتہ ہے نواز شریف کے دور میں، کہ حکومت کو 10 منٹ دیے تو 8 منٹ اپوزیشن کو بھی دو، یہ طے ہوا تھا کہ 10 منٹ حکومت کی خبریں آئیں گی تو 8 منٹ اپوزیشن کی آئیں گی ہر چینل پہ۔ تو اب وہ پالیسیاں کہاں ہیں؟ اب تو جناب سیدھی خبریں بھی کوئی نہیں دے رہا، کوئی سچی خبریں ہیں وہ بھی دے رہے ہیں۔ اتنا بڑا دیکھیں جی، فردوس عاشق اوان کی پریس کانفرنس ہوتی ہے یا خالی ٹویٹ ہوتا ہے، پریس کانفرنس بھی نہیں، ٹویٹ، اس ٹویٹ کو اتنی جگہ دے دی جاتی ہے جتنی پی ڈی ایم کے جلسے کو نہیں دی جاتی، جس کے اوپر لاکھوں کروڑوں روپے لگا کے تو وہ کر رہے ہوتے ہیں، وہ اس کے اوپر نہیں دیتے، اور اس کے ٹویٹ جو میسج ہوتا ہے اس کو اتنی زیادہ خبر دے دی جاتی ہے کہ جناب فردوس عاشق اوان نے یہ کہا ہے، ٹھیک ہے؟ سب کو پتہ ہے نا کہ فردوس عاشق اوان نے اینٹیں توڑی ہیں، فردوس عاشق اوان نے موٹر سائیکل چلایا ہے، فردوس عاشق اوان نے مریم نواز کو کیا راج کماری کہتی ہے، کیا کہتی ہے، سب کو پتہ ہے۔ لیکن ان کے بارے میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ ہمیں سوشل میڈیا سے پتہ لگ رہی ہوتی ہیں۔ یہ بڑے دکھ کی بات ہے، یہ ناانصافی ہے، اور یہ میڈیا کی ناانصافی ہے۔ کل میڈیا کی بھی اپنے حق کے لیے آواز بلند کرے گا نا، تو لوگ اس کو سوچیں گے ساتھ دیتے ہوئے کہ بھئی جب اس نے ہمارا ساتھ نہیں دیا تو ہم اس کا ساتھ کیوں دیں۔ اس لیے ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ بھئی ٹھیک ہے، تم 10 منٹ حکومت کو دو، 8 منٹ اپوزیشن کو دو، تم ہر چیز میں جو بھی خبر نامہ ہے اس میں 10 منٹ حکومت کو دو، 8 منٹ اپوزیشن کو دو، لیکن ایسا نہیں ہو رہا، ناانصافی ہو رہی ہے۔ بہرحال آج نیازی نے جو کالا چشمہ لگایا ہوا تھا نا، وہ گھبرایا ہوا تھا،
اور شرمندہ تھا کہ میں نے کوئٹہ والوں کے ساتھ کیا کیا، میں عوام کے ساتھ کیا کہہ رہا ہوں۔ آج تو میں نے آپ کو بلیوں کی ویڈیو بنا کے دکھا کے کہ بلیاں بھی میو میو کر کے کہہ رہی تھیں کہ نیازی خدا کے لیے چلا جا، چلا جا۔